अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामी नज़रियात और इस्लामी तालीमात के हवाले से मशहूर मजहबी स्कॉलर, बहुत अच्छे मुबल्लिग और सियासी इस्लामी नज़रियात की तरवीज करने वाले जो मुसलमान स्कॉलर मरहूम डॉक्टर इसरार अहमद का यूट्यूब चैनल बंद कर दिया गया है। यूट्यूब ने उनका जो ये चैनल है इस वजह से बंद किया रिपोर्टेडली कि उनके चैनल के ऊपर जो यहूद हैं यानी जो ज्यूज़ हैं उनके ख़िलाफ़ नफ़रत पर मबनी मवाद मौजूद था और वो उस पर मबनी मवाद जो है वहाँ से मुसलसल नशर हो रहा था। और जो एक बात ये है कि उस चैनल का जो साइज़ है यानी उसका जो इम्पैक्ट है, उसकी जो ऑडियंस साइज़ है वो तकरीबन 3 मिलियन के करीब है, यानी 30 लाख लोग डॉक्टर इसरार अहमद के इस चैनल के साथ जुड़े हुए थे, जहाँ पर मुसलसल इस किस्म का मवाद जो है वो शाया हो रहा था और वहाँ से जो है वो मज़ीद आगे उसकी तरवीज हो रही थी। बात यहाँ पर ये है कि एक जानिब जहाँ पर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत बढ़ती जा रही है और मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक इस्लामोफोबिया का मामला मौजूद है, जहाँ पर मुसलमानी जो है बतौर शनाख्त, मुसलमान बतौर शनाख्त एक मुसलसल एक ऑनस्लॉट का शिकार है, मुसलसल एक हमले का शिकार है। तो इसी तरीके से जो किसी भी मज़हब के ऊपर किसी भी, चाहे वो जो मर्ज़ी मज़हब हो, वो यहूदियत हो, वो मुसलमान इस्लाम हो, वो ईसाईयत हो, हिंदुइज़्म हो, कोई और मज़हब हो, हम उसके हवाले से नफ़रत अंगेज़ मामलात पर बात नहीं कर सकते। ये दुनिया का असूल, अब नियम और असूल बदल चुका है। डॉक्टर इसरार अहमद जिस ज़माने के अंदर उनको ये ठेका दिया गया कि वो यहाँ पर इस्लाम की तरवीज़ करें और एक ऐसे इस्लाम की तरवीज़ करें जो बेसिकली सियासी इस्लाम हो, जो उनके सुनने वालों को ये बताए कि जनाब मज़हब के नाम पर सियासियात जो हैं उसका नज़रिया क्या है, जो नेशन स्टेट्स हैं यानी पाकिस्तान, भारत, अफ़गानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, इन रियासतों की जो बुनियाद है नेशन स्टेट, उनको ना मानता हो और मज़हब की बुनियाद पर पूरी दुनिया को मुत्तहिद करना और पूरी दुनिया को जो है वो एक उस पर गालिब आने की जो नज़रियात थे, ये डॉक्टर इसरार अहमद ने मुसलसल दिए। कट्टर इस्लामी नज़रियात और ना सिर्फ इस्लामी बल्कि सियासी इस्लामी नज़रियात वो पेश किया करते थे। एक बिलाशुबा एक मुबल्लिग थे, स्कॉलर थे, लेकिन उनके जो नज़रियात हैं वो दूसरे की नफ़ी के ऊपर बेस करते थे। आप वो चैनल उठाकर देख लें। मैं पर्सनली किसी भी चैनल के बंद होने के हक़ में नहीं हूँ, कोई भी आवाज़ दबाई जा ही नहीं सकती, उसको दबाना क्यों है। लेकिन अगर आप वो चैनल उठाकर देखें तो उसके अंदर जो ख़ास तौर पे उनका जो फोकस था वो यहूदियत थी, यानी जूडाइज़म थी, और उसके ऊपर वो मुसलसल बातें करते थे और ना सिर्फ बातें करते थे, वो एक नफ़रत अंगेज़ जहरीला मवाद था जो वो पेश करते थे। इस्लामी तौर पर उसके लिए अहादीस पेश करते थे और गलत तौर पर ये, क्योंकि उसके बाद बहुत सारे उलमा आए, जिस तरह गांधी साहब जो हैं, बाकी और उलमा हैं, वो ये बात मुसलसल करते रहे कि जनाब जिस नज़रिए के साथ आप पैन इस्लामिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू पेश कर रहे हैं, जिस तरीके से आप एक इस्लाम का नज़रियाती और सियासी नज़रियाती जो है वो मामला पेश कर रहे हैं, वो आज की इंटरनेशनलिज़म के अंदर, आज की ग्लोबलाइजेशन के अंदर और आज की इवन रीजनलाइजेशन के अंदर भी वो आप कहीं भी स्टैंड नहीं करता। मिसाल के तौर पे क्या कीजिए कि अगर आपके साथ दूसरे मुल्क, हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर यहूदियत है या श्रीलंका के अंदर जो है वो एक ऐसा मज़हब है जिसको आप नहीं मानते, तो क्या आप श्रीलंका को कहेंगे कि साहब हम आप पर गालिब आएंगे और उसके बाद ही हम आपसे बात कर सकते हैं? आप ये समझ सकते हैं, आप ये नज़रिया रख सकते हैं, लेकिन ये आज की दुनिया के अंदर काबिल अमल नज़रिया नहीं है। ये ऐसी ही बातें हैं जो खान साहब करते रहते हैं कि जनाब हम पता नहीं किसको भड़का देंगे और किसको गिरा देंगे और इस्लामोफोबिया की वजह से पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो रहे हैं। जैसे इस्लामोफोबिया काबिल कबूल नहीं है, वैसे ही जो है जूइश फोबिया काबिल कबूल नहीं है, वैसे ही हिंदू फोबिया काबिल कबूल नहीं है, और वैसे ही जो यहूदियत के हवाले से जो नफ़रत अंगेज़ प्रोपेगेंडा है या नफ़रत अंगेज़ जो बातें हैं वो भी काबिल कबूल नहीं है। डॉक्टर इसरार का जो ये चैनल है इसको रिस्टोर हो जाना चाहिए, लेकिन इस शर्त के ऊपर रिस्टोर होना चाहिए
کہ وہاں سے اینٹی جو جیوز ہیں، جو اینٹی سیمیٹک جو باتیں وہ کر رہے ہیں، ان کے جو بیانات بار بار چلائے جاتے ہیں، یعنی بات ہے اس کے پیچھے اب تو وہ نہیں ہے اس دنیا کے اندر، وہ لوگ ہیں جو اس چینل کو چلا رہے ہیں، اور ان کی انتظامیہ ہوگی، ان کی جو القرآن اکیڈمی ہے اس کے لوگ ہوں گے، لیکن سوال پھر وہی ہے، ڈاکٹر اسرار احمد کو اب تو اس دنیا سے گئے بھی کم از کم دہائیاں بیت چکی ہیں۔ وہ جب یہ پورے تراک کے ساتھ سب کا احاطہ کرتے تھے، اور یہ جب سب یہ باتیں کرتے تھے، اس وقت پاکستان کولڈ وار کے اندر ایک امریکی ٹھیکہ لے کر بیٹھا ہوا تھا، اور اس امریکی ٹھیکے کے تحت آپ نے رشیا کو اڑانا تھا، اور رشیا کو اڑانے کے لیے افغان وار، اور افغان وار کے لیے آپ کو یہاں پر ایک ایسا جہادی نیریٹو دینا تھا، ایک ایسا جہادی بیانیہ تشکیل دینا تھا جس کے اندر غریب، نہ سمجھ نہ شعور رکھنے والے جو بچے ہیں، جو جذباتی ہیں، نوجوان نسل ہے، وہ اس کے اندر پھنس جائے اور وہ پھر آپ کی جنگ کا ایندھن بنے۔ ایسے کئی لوگ، ایسے کئی گھرانے جن کے نوجوان اس وقت جنگیں لڑنے افغانستان گئے، اور پھر آج تک وہ وہاں سے واپس نہیں آئے، ان کی مائیں قبروں میں اتر چکی ہیں، ان کے باپ قبروں میں اتر چکے، وہ بچے جو ہیں وہ واپس نہیں آئے۔ وہ اسی طرح کی تقریروں کے اوپر، اسی طرح کی باتوں کے اوپر وہ جو ہے اپنی جانیں انہوں نے کھوئیں، اور ان کے جو خاندان ہیں وہ تباہ ہو گئے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کی باتیں آج ویلڈ نہیں ہیں۔ اسلام یا کسی بھی ایسے نظریے کے اوپر جو دوسرے کی نفی کرتا ہو، اس کے اوپر اگر آپ سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے تو دنیا آپ کو پنش کرے گی۔ یہ آج کی ریئلٹی ہے، پھر وہ اسلام ہو، پھر وہ یہودیت ہو۔ مثلاً اگر اسرائیل کے اندر بھی کوئی اس قسم کی قوتیں ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب یہودیت کے نام پر ہم اسلام کو نیچے لگا لیں گے اور ان کو ہمیں جو ہے کنٹرول کر کے رکھنا چاہیے، تو وہ بھی اتنا ہی غلط ہے جتنا یہ کہنا کہ ہم اسلام، کیونکہ ہم مسلمان ہیں تو اب یہودیوں کے خلاف ہم ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی بھی ان کے چینل کے اوپر آپ کو کئی اکثر ویڈیوز مل جائیں گی، کیونکہ وہ ریپلیکیٹ ہوتی ہیں، اور کبھی اس پہ ٹک ٹاک پر آپ کو ملیں گی، کبھی کسی اور ویڈیو پلیٹ فارم کے اوپر مل جائیں گی، فیس بک پر۔ وہ وہاں پر عمران خان صاحب کو بھی یہودیوں کا ایجنٹ قرار دیتے ہیں، اور عمران خان صاحب کے بارے میں ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کو یہ سمجھ، اس وقت یہ کہنا تھا کہ یہ جو نیا عمران خان آیا ہے اس کو یہودیوں نے اپنے آپ ورگلا لیا ہے، اور وہ اس کے قبضے میں آ گئے، اور اب یہ عمران خان کو لانچ کریں گے اس ملک کو تباہ کرنے کے لیے۔ یہ گولڈ سمتھ جس نے شکار کیا دادا عمران خان ایک ابھرتی ہوئی شے تھا، امیدیں وابستہ ہو رہی تھی، پہلے ہی سے ایک ہیرو کی شکل میں تھا، وہ اسلام کی بات کرنے چلا تھا، وہ اپنے کلچر کی بات کرنے چلا تھا۔ آج بھی ان کی یہ والی جو ویڈیو ہے وہ کوٹ کی جاتی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو ایک تو یہ سیاسی طور پر غلط ہے، دوسری طور پر یہ آپ کسی کی ذات کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، میں پرٹیکولرلی اس ویڈیو کی بات کر رہا ہوں، اور پھر آپ مذہب کو بنیاد بنا کر نفرت انگیز پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ یہ سمجھنا ہوگا ہم لوگوں کو کہ یہ چینل اگر کھلے تو اس شرط کے اوپر کھلے کہ کسی اور مذہب کی دل آزاری نہ ہو، وہاں سے کسی اور مذہب کے حوالے سے کے اوپر آپ کی جو ہے وہ پابندیاں، آپ ایک ایسا بیانیہ نہ تشکیل دیں جس سے نئی نسل ایک دوسرے مذہب سے نفرت کرے۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ مذاہب، نظریات کبھی بھی خود ایکٹ نہیں کیا کرتے۔ اگر یہی ایکشن ہو اور یہی باتیں ہوں کہ جی یہ یہودی ہمارے خلاف سازش کر رہے ہیں، تو ہندوؤں کا کہنا یہ ہے، جو انڈینز ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب مسلمان ہمارے خلاف سازش کر رہے ہیں اور یہ ہر وقت سازش میں مصروف رہتے ہیں، تو کیا آپ اس کو مانیں گے؟ نہیں مانیں گے، کیونکہ یہ مسلمان نہیں ہیں جو سازش کر رہے ہیں، یہ چند ریاستیں ہیں، وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں طاقت ہے، سیاسی طاقت ہے، وہ یہ کام کر رہے ہیں۔ وہ یہودی بھی ہو سکتے ہیں، وہ مسلمان بھی ہو سکتے ہیں، وہ عیسائی بھی ہو سکتے ہیں، وہ سکھ بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو یوٹیوب کا جو چینل بین کیا ڈاکٹر اسرار احمد کا، وہ اگر کھلے تو ان شرائط کے اوپر کھلے کہ وہاں سے کوئی مذہب ہرٹ نہ ہو۔ اور آخری بات یہ کہ ڈاکٹر اسرار اپنی تمام تر نیگیٹیوٹی، جو وہ مذہب کے بہت اچھے اسکالر تھے، بہت اچھے مبلغ تھے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، لیکن وہ جو بیانیے کے اندر جو پین اسلامسٹ بیانیہ یا جو ایک ایسا مذہبی سیاسی نظریہ پیش کرتے تھے جو عالمی سطح پر وہ فٹ کرنے کی کوشش کرتے تھے، وہ اب کہیں پر ایگزسٹ نہیں کرتا۔ حالات اور ہو چکے ہیں، اور ان حالات کے اندر یہ نظریہ غلطی ہے اور ایک فاش غلطی ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ فاش غلطیاں
کرنے والے آج بھی موجود ہیں، جو اس نسل کو بھی گمراہ کر رہے ہیں، جو اس ریاست کا بھی سردرد بن رہے ہیں. ان کے اولیاء مقبول جان اور اس قسم کے دیگر جو گماشتے ہیں وہ ڈاکٹر اسرار احمد جیسی ہی باتیں ایک نئے پیکیج کے اندر کر رہے ہیں. شاید اس وقت ڈاکٹر اسرار احمد کو تو پاکستان کو تو ڈالر مل رہے تھے، ٹھیکہ ملا ہوا تھا،